بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. My Rabb caused me to enter a sound entrance and to exit a sound exit and grant me from yourself a supporting authority. اے میرے رب مجھے جہاں بھی تو لے جائے سچائی کے ساتھ لے جا اور جہاں بھی نکال سچائی کے ساتھ نکال اور میرے لیے اپنے پاس سے غلبہ اور امداد مقرر فرما. سبحان اللہ.